प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नावल वो पागल सी। फरी आज 4 दिन बाद यूनी आई थी। फरी परी को देखते हुए बोली। परी भागकर फरी के गले लग गई। कहाँ थी तुम इतने दिन से? परी नरूटेपन से बोली। घर। फरी ने एक लफ्ज में जवाब दिया। ओ शुक्रिया मैडम, आपने मुझे बता दिया, मुझे तो पता नहीं था। परी की बात पर फरी मुस्कुरा भी ना सकी। क्या हुआ यार? एवरीथिंग इज ओके। परी के इतना कहने की देर थी कि फरी परी के गले लग के रोने लगी। क्या हुआ फरी? फरी की यूं रोने पर परी बोगला गई। बताना क्या हुआ परी? परेशान सी बोली। थोड़ी देर बाद फरी खुद को संभाल चुकी थी। परी ने फरी को पानी पिलाया। अब बता क्या हुआ? वो मामा। फरी भोकलाते हुए बोली। क्या हुआ आंटी को? मामा की डेथ हो गई। फरी अपने आंसू साफ करते हुए बोली। काका क्या कह रही है? तू पागल तो नहीं हो गई? ये सच है परी? और तू कहाँ रह रही है? मेरा मतलब अकेली रह रही हो? तुम्हारे घर तो सिर्फ तुम और आंटी ही रहते हो ना? हाँ, फरी ने एक लफ्ज में जवाब दिया। तो अब तो तू अकेली कैसे रह रही है? आज से तुम हमारे घर रहोगी। फरी ने मोहब्बत भरी नजरों से परी की तरफ देखा और खुदा का शुक्र अदा किया कि खुदा ने ऐसी इतनी अच्छी दोस्त दी, वरना आजकल इतनी अच्छी दोस्तें कहाँ मिलती हैं। नहीं, मैं तेरे साथ नहीं रह सकती। क्यों, क्या मसला है? मेरे साथ और वहां किसके साथ रहेगी? क्योंकि मेरी शादी हो गई है, फरी ने बताया। काका क्या कह रही है तू? परी हलकलाते हुए बोली। जो भी कह रही हूँ सच कह रही हूँ। कब और किसके साथ और कैसे? एक सांस में इतने सवाल पूछोगी तो वो बेचारी जवाब कैसे देगी? हर किसी की जबान तुम्हारी तरह थोड़ी ना चलती है। जवाब फरी की बजाय कहीं और से आया था। फरी ने आवाज का ताक्कुब में देखा तो वहां अरश खड़ा था। परी ने अरश को देखकर मुंह बनाया। परी, फरवा को लेकर घर जाओ। मैंने ड्राइवर को कॉल की है, वो लेने आया होगा। लेकिन मैंने घर से परमिशन नहीं ली। जी मैडम, आपके घर वालों ने ही ऐसा कहा है। अरश ने अपना मोबाइल फरी की तरफ बढ़ाया। फरी ने बात करने के बाद फोन अरश की तरफ बढ़ा दिया, जबकि परी ये सब हैरानगी सी देख रही थी। परी और फरी दोनों पार्किंग में खड़ी ड्राइवर का वेट कर रही थी। थोड़ी देर बाद ड्राइवर आया तो फरी और परी दोनों गाड़ी में सवार हो गई। परी ने रास्ते में फरी से कुछ ना पूछा। फरी जानती थी घर जाती ही अब उसकी शामत आने वाली है। परी और फरी घर में दाखिल हुई तो सामने फरहाना बेगम और सादिया बेगम बैठी थी। फरी ने बारी बारी दोनों को सलाम किया। मामा, हम रूम में जा रहे हैं, कुछ भिजवा दीजिएगा। ओके बेटा, फरहाना बेगम बोली। अब बता मुझे ये सब क्या हो रहा है? परी रूम में दाखिल होती हुए बोली। ओके बताती हूँ, फरी बोली। इस दिन जब मैं घर गई तो मामा घर नहीं थी। हमसायों ने बताया कि तुम्हारी मामा की तबीयत खराब थी तो कोई लड़का उनको लेकर हॉस्पिटल गया है। तुम लोगों का कोई रिश्तेदार है? मैम हैरान परेशान सी घर आ गई कि ये हमारे रिश्तेदार कौन है जो आज ही पैदा हुआ, क्योंकि मैंने बचपन से किसी को नहीं देखा। थोड़ी देर बाद हमारा घर एक आदमी आया। उसने कहा आपकी मामा ने लेने भेजा है। पहले तो मैं डर गई, लेकिन मरता क्या ना करता कि मसादक मुझे उसके साथ जाना पड़ा। और वहां जावर सर को देख के मेरी हैरानगी और बढ़ गई। जावर सर मुझे एक रूम में ले गए जहां मेरी माँ आखिरी सांसें ले रही थी। मामा के कहने पर मेरा निकाह जावर सर के साथ हुआ और मामा ने बताया जावर सर महरी खाला के बेटे हैं और कुछ बताने की इनकी मोहलत ना मिली और वो मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली गई। फरी इतना बताकर एक बार फिर रोने में मसरूफ हो गई। परी ने फरी को गले लगा लिया। अरश भाई भी उस दिन वही थे। मैंने उनको तुझे लाने को बोला था, पर शायद इन्हें याद भूल गया था। फरी ने बताया, ये अरश के बच्चे ने जाया हो जाना है मेरे हाथों। इसी वक्त सादिया बेगम चाय वगैरह लेकर रूम में दाखिल हुई और वो दोनों खामोश हो गईं। उन्होंने अभी घर वालों को कुछ भी बताना बेहतर नहीं समझा। मामा अर्श घर आ गए हैं? परी ने फरहाना बेगम से पूछा। हाँ बेटा, अपने रूम में है। परी अर्श को रूम का दरवाजा नॉक करते हुए दाखिल हुई तो सामने अर्श और सना बातों में मसरूफ थी। आप यहाँ? सना परी को देखते हुए बोली। आज तो बड़े लोग हमारे रूम में आए हैं, खुदा खैर करे। सना बाहर जाओ, मुझे अर्श भाई से कुछ बात करनी है। परी सना से मुखातिब हुई। ओके आपी। सना ये कहकर वहां से चली गई। परी ने खूनख्वार नजरों से अरश की तरफ देखा। समझते क्या हो तुम खुद को, सड़े हुए बैंगन? परी अरश की तरफ बढ़ती हुई बोली। क्या किया है मैंने? अरश ने सुकून से पूछा।
تمہیں فری نے کیا کہا تھا اس دن؟ او سوری، مجھے بھول گیا تھا۔ جنگلی بلی غصے سے آگے بڑھی اور اس کا پاؤں سلپ ہوا اور وہ اوندے منہ گری، لیکن یہ کیا، اس کو چوٹ نہیں آئی۔ وہ جنگلی بلی، تمہیں میرے اوپر گرنا تھا، عرش چلایا۔ میں تمہارے اوپر نہیں گری، تو خود آگے آئی ہو، بندر کہیں کے۔ ہٹو اوپر سے، اتنا تمہارا وزن ہے، موٹی بھینس۔ یوں ماما کہتی رہتی ہے کہ میری بچی کمزور سی ہے۔ خود کیا ہوا افریقن گینڈے؟ پری اٹھتی ہوئے بولی۔ ایک بار پھر سے پری کا پاؤں سلپ ہوا اور وہ پھر سے عرش کے اوپر گر پڑی۔ آج کیا بچے جان لو گی؟ یار یہ گرنے والا سین پھر کسی دن پر رکھ لو۔ اوئے لومڑی، تمہارا کہنے کا مطلب ہے میں جان بوجھ کر تم پر گر رہی ہوں؟ نہیں تو میرا مطلب یہ نہیں، بلکہ بالکل یہی بات ہے۔ آخر اتنا ہینڈسم ہوں، عرش مزے سے بولا۔ او، خوش فہمی کافی اچھی ہے، پری منہ بناتے ہوئے بولی۔ اہم یہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ فردوس بولا۔ پری جلدی سی اٹھی، سامنے فردوس، زاور اور فری کھڑے تھے۔ پری کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ عرش بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ زاور اور فردوس عرش کے گھر آئے تو فرحانہ بیگم کے بتانے پر اس کے روم میں چلے آئے۔ جب فری کافی دیر سے واپس نہ آئی تو فری پری کو ڈھونڈتے ہوئے عرش کے روم میں چلی آئی۔ پھر یہ کیا، پری عرش کے اوپر گری ہوئی تھی اور بنا اپنی سچویشن دیکھنے لڑنے میں مصروف تھے۔ جب وہ باز نہ آئے تو فردوس کو بولنا پڑا، ورنہ ان کا کوئی بھروسہ نہیں تھا، ساری رات ایسے ہی لڑتے رہتے۔ فردوس کے بولنے کے بعد پری فری کا ہاتھ پکڑتے ہوئے باہر چلی گئی۔ عرش جانتا تھا کہ اب اس کی خیر نہیں۔ ہاں تو کیا ہو رہا تھا؟ یہ فردوس غصے سے بولا۔ ہاں بھائی، ہمارے سامنے تو پری کی برائیاں ہوتی ہے اور اب کیسے سین ریئیکٹ کیے جا رہے تھے۔ یار وہ گر گئی تھی، عرش منمنایا۔ ہاں بھائی، گرنے کو تو کمرہ چھوٹا پڑ گیا تھا، اس لیے تمہارے اوپر گری۔ یار وہ لڑنے کو آگے بڑھ رہی تھی اور گر گئی۔ ہاں بھائی، تم پر تو لڑکیاں لڑتے ہوئے گرتی ہے، ایک میں ہی ہوں جس پر کوئی نہیں گرتی، اپنی تو قسمت ہی خراب ہے۔ فردوس ٹنڈی آپ بھرتے ہوئے بولا۔ فردوس کے یوں بولنے پر عرش اور زاور نے کہکا لگایا۔ ہاں ہاں ہنس لو۔ زاور تیری شادی کیا ہو گئی؟ تیرے تو دانت ہی اندر نہیں جاتے۔ فردوس مصنوعی غصے سے بولا۔ فردوس یار، تجھے ایک اور بات بتاؤں؟ ہاں بتا، فردوس بولا۔ محترمہ اسٹوڈنٹ بھی را چکی ہے اپنے شوہر کی، اور محترم کو پسند بھی ہے۔ کیا کہہ رہا ہے؟ فردوس بولا۔ ابے سالے کمینے، کتنا مسنا ہے تو! فردوس نے کشن اٹھا کر زاور کو مارا، جسے زاور نے بآسانی کیچ کر لیا۔ آئے ہائے، مسکراہٹ تو دیکھو میرے یار کی۔ عرش نے بھی زاور کو تنگ کرنا ضروری سمجھا۔ ہاں اس کی مسکراہٹ چھوڑ، اپنی بتا یہاں پر تھوڑی دیر پہلے کیا ہو رہا تھا؟ فردوس نے توپوں کا رخ ایک بار پھر عرش کی طرف کیا۔ ویسے یار کیا لڑائی لڑتے ہو تم لوگ، قسم سے مزہ آ گیا، صحیح ٹام اینڈ جیری لگ رہے تھے۔ زاور ہنستا ہوا بولا۔ وہاں کیا ہو رہا تھا؟ فری غصے سے بولی۔ کہاں؟ پری سمجھ تو چکی تھی، پر اس نے انجان بننا ضروری سمجھا۔ وہیں عرش بائی کے روم میں فری آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی۔ یار ایسے تو نہ دیکھ، کچھ ہوتا ہے۔ پری ہنستے ہوئے بولی۔ بکواس نہ کر اور جو پوچھ رہی ہوں وہ بتا، فری غصے سے بولی۔ ارے یار پاؤں سلپ ہو گیا تھا اور گر گئی تھی۔ ہاں ایسے گری کہ اٹھنا ہی بھول گئی، فری نے طنز کیا۔ یار وہ ہم لڑنے لگ گئے تھے اور لڑائی میں یہ بھی بھول گئی کہ ہوں کہاں، پری معصومیت سے بولی۔ اچھا ابھی نیکسٹ کیا پلان ہے؟ عرش نے زاور سے پوچھا۔ کچھ نہیں، سوچ رہا ہوں کچھ دن فری ادھر ہی رہے اور میں منڈے کو ولیمے کا ریسپشن کر لیتے ہیں۔ آخر کو فری کی بھی اپنی شادی کو لے کر کچھ خواب ہوں گے۔ فری کا نام کیوں لے رہا ہے؟ اپنی بات کر، فردوس بولا، اور فردوس کی بات پر زاور نے کہکا لگایا۔ یار کتنا اچھا ہے نا، تو میرے دل کی باتیں بھی سمجھ لیتا ہے۔ زاور بنا شرمندہ ہوئے بولا۔ اچھا چلو سب کو جا کر بتاتے ہیں، لیٹ بتانے پر تم لوگوں کو تو کسی نے کچھ نہیں کہنا، پر پری نے میرا سر پاڑ دینا۔ ہائے ربا، مجھے بھی کوئی یوں ڈرانے والی دے جس سے میں بھی ڈرا کروں، فردوس حسرت بھرے لہجے میں بولا۔ فردوس کی اس طرح کہنے پر عرش اور زاور دونوں نے کہکا لگایا۔ عرش نے سب بڑوں کو زاور کی شادی کے بارے میں آگاہ کیا اور ساتھ میں ولیمے کی ریسپشن کے بارے میں بھی بتایا۔ ایکسکیوز می، پری زاور سے مخاطب ہوئی، مجھے آپ سے کچھ پوچھنا ہے۔ جی پوچھو، زاور بولا۔ میں آپ کو بھائی بولوں یا سر؟
یونی میں سر اور گھر میں جو دل کرے، اوکے؟ فردوس بھائی پری نے فردوس کو بلایا۔ دیکھو پری، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا کہ خوبصورت لڑکیاں مجھے بھائی کہیں۔ تمہارے 2 بھائی کیا وہ کافی نہیں ہے؟ کون سے؟ پری نے حیرانی سے پوچھا۔ یار ایک تو زاور، دوسرا عرش۔ نہیں زاور بھائی تو ٹھیک ہے، پر یہ بندر کو میں کبھی بھی اپنا بھائی نہیں بناؤں، پری چٹاخ کر بولی۔ زاور اور فردوس نے ایک ساتھ کہکا لگایا، جبکہ عرش شرمندہ ہو کر رہ گیا۔ پیارے دوستوں، کہانی جاری ہے، اس کا اگلا پارٹ نیکسٹ ویڈیو میں دیا جائے گا۔ تو اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کریں۔ شکریہ۔